तुम हकीकत नहीं हो, हसरत हो। तुम हकीकत नहीं हो, हसरत हो। जो मिले ख्वाब में वो दौलत हो। किस तरह छोड़ दूं तुम्हें जाना, तुम मेरी जिंदगी की आदत हो। दास्तां खत्म होने वाली है, दास्तां खत्म होने वाली है, मेरी आखिरी मोहब्बत हो। सुना था वक्त सबसे बड़ा मरहम है, मगर उम्र गुजर गई, जख्म अब भी है ताजा मेरा। मैं तो चेहरे पढ़ के बताती थी कौन कितना बावफा है, मगर उसके बारे में गलत निकला हर अंदाजा। फिर भी उससे आखिरी मुलाकात तो बनती है तन्हा, फिर भी उससे आखिरी मुलाकात तो बनती है तन्हा। रख देना उसके घर के सामने कुछ देर जनाजा। फासले ना बढ़ जाएं, फासले घटाने से आओ सोच लें पहले, राबते बढ़ाने से। चांद आसमां का हो या जमीन का नुसरत, कौन बाज आता है उंगलियां उठाने। तकल्लुफ को भी इखलास समझते हो फराज, तुम तकल्लुफ को भी अखलास समझते हो फराज। दोस्त होता नहीं हर हाथ मिलाने वाला। मैं उसके सामने तो जब्त करके बैठ गया, मगर वो बात जो अंदर से खा गई थी मुझे। भाई वाह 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 वाह, क्या कहने भाई मुफ्ती, सुभान अल्लाह। टलियां बह के उम्र गुजारा, मैं जीती हुई बाजी हारा। तेरे पीछे कमली हो गई, मैं छड़ बैठी आ तख्त सारा। यार इन्ने ते कोई सा नहीं लैंदा, मैं जिनिया तेनू वाजा मारा। कड़कती धूप में भी रोशनी को तरसेंगे, ये लोग जिंदा रहेंगे जिंदगी को तरसेंगे। तुम देखना ये मांगेंगे मुझे दुआओं में, ये मेरी तरह हुजूम में अपने किसी को तरसेंगे। सब जिन्हें अब मेरा एहसास नहीं है तन्हा, ये लोग एक रोज मेरी मौजूदगी को तरसेंगे। यार सभी ख्वाब टूटते हुए दिखाई दे रहे हैं, और मेरे आंसू तुझे रुकने की दुहाई दे रहे हैं। तुम तो मैसेज पे कह रहे हो मुझे भूल जाओ तन्हा, मगर ये फिक्रे मुझे बद्दुआ की तरह सुनाई दे रहे हैं। और मुझे याद है कभी एक थे मगर आज हैं हम जुदा जुदा। वो जुदा हुए तो संवर गए, हम जुदा हुए तो बिखर गए। कभी अर्श पर कभी फर्श पर, कभी उनके दर कभी दर बदर। गमे आशिकी तेरा शुक्रिया, हम कहाँ कहाँ से आए। देखो हमारी आंख में वैसी चमक नहीं, देखो हमारा रंग भी वैसा नहीं रहा। आंखों से बदगुमानी की पट्टी उतर चुकी, अब साफ देखता हूँ मैं अंधा नहीं रहा। पहले तो मेरी आंख से ओझल हुआ वो शख्स, फिर उसके बाद ज़हन में चेहरा नहीं रहा। लड़ना एक बहाना था ना, तुमने छोड़ के जाना था ना। अब तक कैसे जिंदा हो तुमने तो मर जाना था ना। लाखों वादे करने वाले कोई एक निभाना था ना, जिसको यारों से मिलवाया माँ से भी मिलवाना था ना। खुद सोजी पर रोने वालों मेरा दर्द बटाना था ना। अच्छा अगर मैं पागल था तो फिर मुझको समझाना था ना। तुझसे ये उम्मीद नहीं थी, तू तो यार पुराना था ना। तू तो यार पुराना था ना। तुम क्या आजमाओगे मेरा सब्र, मैंने तो वो छोड़ा है जो मुझे जान से भी ज्यादा प्यारा था। तुम मेरे मुश्किल तरीन अलविदा थे, तुम्हारे बाद मुझे सब्र का तावीज पहनाया गया। कई दिनों बाद आज ही मेरा दिल ये सोच कर रो दिया कि आखिर ऐसा क्या पाना था मुझे कि मैंने खुद को ही खो दिया। हमने ताखीर से सीखे हैं मोहब्बत के उसूल,
ہم پہ لازم ہے تیرا عشق دوبارہ کر لیں، یہ بھی ممکن ہے تجھے دل سے بھلا دے ہم، یہ بھی ممکن ہے تجھے جان سے پیارا کر لیں۔ آپ جیسوں کے لیے اس میں رکھا کچھ بھی نہیں، لیکن ایسا تو نہ کہیے کہ وفا کچھ بھی نہیں۔ آپ کہیے تو نبھاتے چلے جائیں گے، مگر اس تعلق میں اذیت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ واہ، میں کسی طرح بھی سمجھوتا نہیں کر سکتا، یا تو سب کچھ ہی مجھے چاہیے یا کچھ بھی۔ نظم کا عنوان ہے عجیب دکھ۔ نظم بھائی بالکل تازہ۔ یہ کیسا دکھ ہے جو میرے پیچھے نہ جانے کتنے دنوں سے یوں ہی لگا ہوا ہے، میں پوچھتا ہوں یہ کیسا دکھ ہے، یہ کیسا دکھ ہے جو مجھ کو اندر سے کھا رہا ہے، یہ رائے گانے کا دکھ ہے مجھ کو، یا پھر الگ ہی معاملہ ہے، یا پھر کسی سے محبتوں کے عوض میں مجھ کو یہ مل رہا ہے۔ مجھے بتائے یہ کوئی آ کر یہ کیسا دکھ ہے، یہ کیا بلا ہے۔ اے میرے مالک کہاں ہے تو کہ تیرا یہ بندہ تڑپ رہا ہے ایک ایسے دکھ میں کہ جس کا اس کو پتہ نہیں ہے۔ تجھے تو ہر شے کا علم ہے نا، اے میرے مالک کہاں ہے تو کہ تیرا یہ بندہ تڑپ رہا ہے ایک ایسے دکھ میں کہ جس کا اس کو پتہ نہیں ہے۔ تجھے تو ہر شے کا علم ہے نا، تو بادشاہ ہے، تو دیکھتا ہے، تو سن رہا ہے، تو جانتا ہے۔ تو بادشاہ ہے، مجھے بتانا میں تیرے بندوں میں ایک بندہ، یہ پوچھتا ہوں یہ کیسا دکھ ہے۔ تو دیکھتا ہے تو پھر بتانا کیا میں نے تیرے کسی بھی بندے کا دل دکھایا، اگر نہیں تو بتا یہ مجھ کو یہ کیسا دکھ ہے۔ تو سن رہا ہے اگر جو سب کو تو پھر بتانا کہ میں نے سجدوں میں کس طرح سے تجھے پکارا، میں چیختا تھا کہ میرے مالک، اے میرے مالک بتانا یہ کیسا دکھ ہے۔ تو جانتا ہے، تجھے پتا ہے یہ کیسا دکھ ہے، اے میرے مالک مجھے بتانا یہ کیسا دکھ ہے، مجھے بتانا یہ کیسا دکھ ہے۔ بھری جوانی میں دیکھ مولا مجھے یہ کیسا بنا گیا ہے، اے میرے مالک یہ دکھ تو میری تمام خوشیاں ہی کھا گیا ہے۔ تمہارے پاس تو سب کچھ ہے نا؟ خالی پڑے ہوئے ہیں میرے ہاتھ دیکھ لو، کوئی بھی نہیں ہے میرے ساتھ دیکھ لو، میں جن کو دستیاب رہا قلب و جان سے، وہ جاتے جاتے کہہ گئے اوقات دیکھ لو۔ پتھر کی ہے یہ دنیا، جذبات نہیں سمجھتی، دل میں کسی کے کیا ہے کوئی بات نہیں سمجھتی۔ تنہا تو چاند بھی ہے ستاروں کے بیچ میں، لیکن چاند کا درد یہ رات نہیں سمجھتا۔ چاہنے والے تیرے ہزار ہوں گے، کہاں سارے تیرے وفادار ہوں گے، کچھ جان لینے والے ملیں گے، کچھ تیرے جان نثار ہوں گے، انا پرستوں سے پالا پڑے گا، چہرے مگر خاکسار ہوں گے، دیکھنا دشمن کی پہلی صف، سامنے تیرے یار۔ رخصت یار کا منظر بھی کیا منظر تھا، رخصت یار کا منظر بھی کیا منظر تھا، ہم نے خود سے ہی خود کو بچھڑتے دیکھا۔ اب میں کیا اپنی محبت کا بھرم بھی نہ رکھوں، مان لیتا ہوں کہ اس شخص میں تھا کچھ بھی نہیں، میں نے دنیا سے الگ رہ کے بھی دیکھا جواد، ایسی منہ زور اداسی کی دوا کچھ بھی نہیں۔ نبھانا جانتے ہو، اگر میں پوچھوں کہ کیا ہے عشق تو بتانا جانتے ہو، چلو ہم دونوں کے رشتے میں وہ پہیا لگا کر لگام تمہارے ہاتھ میں دے دی جائے، مگر سچ سچ بتانا چلانا جانتے ہو۔ اگر مجھ سے مشورہ کریں گے اس جہان کا تو میں یہی کہوں گا جہاں چھوڑ دیجیے۔ میرے جذبات کی زمین رہی بنجر یہاں، میں تو رو بھی نہیں سکی کبھی کھل کر یہاں، لوگوں نے میرے ساتھ بڑا ظلم کیا، پھولوں پر بھی پھینکتے ہیں یہ پتھر یہاں، میری موت الفاظ کے تیروں سے ہوئی ہے، کوئی رکھتا نہیں ہے اپنے پاس اب خنجر یہاں، تم بھی ہو جاؤ گے اس کرب کے عادی تنہا، تم بھی ہو جاؤ گے اس کرب کے عادی تنہا، تمہارے ساتھ بھی ہوگا یہ سب اکثر یہاں۔ جون صاحب کشید، آج کے بعد عشرت مجلس سے شام غم کہاں، آج کے بعد عشرت مجلس سے شام غم کہاں،
दिल ना लगेगा तेरे बाद, पर तेरे बाद हम कहाँ। मैंने तुम्हें ये सोचकर माफ कर दिया कि कुछ पल ही सही तुमने मुझे रखा बहुत प्यार से था।